कहता हूं सच कि झूठ की आदत नहीं मुझे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अजीज़ और रफ़ीक़ों, कैसे मिजाज हैं आपके। मैं अजीमुर रहमान उस्मानी एक बार फिर आपके सामने हाजिर खिदमत हूं। और आज हमारी खुश नसीबी है, खुशकिस्मती है, खुशबख्ती है कि हमारे साथ एक बहुत ही प्यारी शख्सियत मौजूद है। आप सब इनसे वाकिफ़ हैं, मुझसे ज़्यादा इनसे वाकिफ़ होंगे, यकीनन होना चाहिए। ख़ुद मैं इनका बहुत मद्दाह हूँ और मुझे भी ये मौका मिला, 2 मरतबा ये मौका मैसर आया कि इनके साथ प्लेटफॉर्म शेयर किया ऑनलाइन, लेकिन मुलाकात बिलमुशाफाना पहली मरतबा हो रही है। मुफ्ती यासिर नदीम वाजदी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। खैरियत से अजीम भाई? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से ही नहीं, खुश भी बहुत हूँ अच्छा, आपको माशाअल्लाह। देखकर, आपसे मिलकर। और हमने यासिर भाई आजकल इंग्लैंड आए हुए हैं, अमेरिका में रहते हैं, यूएस में रहते हैं, इस वक्त लंदन आए हुए हैं और हम इनसे मिलने आए हैं और इन्हीं से खाना खा लिया आकर। तो बजाय इसके कि इनको लेकर जाते कहीं खिलाते पिलाते, इन्हीं से अभी जो है ना हमने दावत ली है और खूब माशाल्लाह मज़ेदार खाने खाए हैं। तो मैंने कहा भाई ये मौका जाना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर सब लोगों को पता चल गया कि मैं यासिर भाई से मिला हूँ और हमने कुछ रिकॉर्ड नहीं किया तो ये तो जुर्म है भाई, जुर्म है। आप तो वैसे भी जुर्म में बहुत दिनों से जो है मुर्तकिब हैं इसके कि आपकी वीडियोस नहीं आ रही हैं। ये है भाई, ये है। और मुझे पता है अभी सब लोग कह भी रहे होंगे, अजीम भाई कहाँ गायब हो जाते हैं आप। मैंने कहा बस नालायकी है भाई, कुछ नहीं कह सकते। जितने भी बहाने करूं इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं हो सकती। बहरहाल हमने सोचा कि भाई किस मौजू पर बात की जाए। पहले तो मेरा ख्याल था कि कोई हल्का फुल्का सा हंस बोल लेंगे, बात कर लेंगे, लेकिन एक निहायत अहम मौजू, एक निहायत हसास मौजू जिस पर मैं आज गुफ्तगू करने का मुतमन्नी हूँ। और ये मौजू ऐसा है कि जिस पर बात करते हुए मैं घबरा रहा हूँ, परेशान हूँ, लेकिन उसके बावजूद मुझे लगता है कि अल्लाह ताला ने जो मौका दिया है इसको इसमें यूटिलाइज करना चाहिए। तो इंशाल्लाह आज जब जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है प्रेजर्वेशन ऑफ कुरान, यानी हिफाजत कुरान, कुरान हकीम की जो हिफाजत है, जो सिलसिला है, वो कैसे हम डिफाइन करेंगे। उसके बारे में जो एतराज़ात किए जाते हैं वो क्या हैं, उनका कैसे जवाब दिया जाए, और क्या कुरान मजीद मुकम्मल तौर पर हम तक पूरी हिफाजत के साथ मुंतकिल हुआ है। तो ये वो मामला है जिस पर हम बात करेंगे। हम सब जानते हैं, आप में से एक बड़ी तादाद जानती है कि पिछले दिनों इस मौजू को लेकर जो दुश्मनाने इस्लाम है, उसमें मुल्हिदीन हो, क्रिश्चियन मिशनरीज हो, उन्होंने खूब वावेला किया है और खूब इसको इशू बनाया है। तो उसकी क्या हकीकत है, इस पर हम बात करें। मेरी ख्वाहिश थी, पहले मैंने जो इरादा किया वो अदनान रशीद, जो मेरे दोस्त हैं उस्ताद अदनान रशीद के, उनसे गुफ्तगू हो, लेकिन माशाल्लाह वो दावा के सिलसिले में दूसरे ममालिक में होते हैं जब भी मेरी उनसे बात हुई। फिर ये हुआ कि डॉक्टर शहजाद सलीम आए हुए थे अमेरिका से, अमेरिका या कनाडा से गालिबन। लंदन में तो मुझे बताया गया कि भाई वो आए हुए हैं, उन्होंने प्रेजर्वेशन ऑफ कुरान पे बाकायदा किताब भी लिखी है, लेकिन उस वक्त मैं पाकिस्तान में था, वो भी तरतीब नहीं बनी। लेकिन शायद आज जो है वो ये अल्लाह ताला ने हमारे मुकद्दर किया था कि हम दोनों बैठे और बात करें। इतनी तमहीद इसलिए भी बांध रहा हूँ कि हमने जो इस वक्त गुफ्तगू करनी है फिलबदी है, ठीक है। इसके बारे में कोई तैयारी नहीं है, इसके बारे में कोई स्क्रिप्ट नहीं है, क्या पूछा जाएगा, क्या जवाब दिया जाएगा, कितनी देर का होगा, कुछ नहीं मालूम। तो इसमें जो कमी हो, कोताही हो, वो हम अल्लाह ताला से तो माफ़ी के ख्वास्तगार होंगे ही, आपसे भी हम माजरत खा होंगे, और उसमें जो मामला होगा फिर इंशाल्लाह इजाफा करेंगे। तो इब्तिदा करते हैं यासिर भाई। तो जैसा मैंने अभी अर्ज़ किया कि प्रेजर्वेशन ऑफ कुरान, कुरान मजीद की हिफाजत, मैं चाहता हूँ कि आज आप हमें समझाएं कि कुरान मजीद कैसे और किन मराहिल से होकर आज हम तक मुंतकिल हुआ है, उसके क्या क्या मरहले हैं। तो मरहला वार बताइए कि इसकी हिफाजत का पहला एहतमाम क्या था, दूसरा क्या था, तीसरा क्या था, और यूं करके हम कोशिश करें कि उसको समराइज कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। देखिए, जब बात होती है प्रिजर्वेशन ऑफ कुरान की तो बहुत से लोग यहाँ से शुरू करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद कुरान करीम की हिफाजत इस तरह की गई। लेकिन हकीकत यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से ही हिफाजत कुरान का सिलसिला शुरू हो गया था, और उसी एहतमाम से शुरू हुआ था जो एहतमाम हमें खिलाफत राशिदा में मिलता है। अच्छा। और वो इस तरीके से कि ये समझा जाता है कि शायद कुरान मुकम्मल नहीं लिखवाया था आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, बाद में हज़रत अबू बकर के ज़माने में और फिर हज़रत उस्मान के ज़माने में कुरान करीम को लिखवाया गया। ऐसा नहीं है, बल्कि ख़ुद कुरान की इस बात पर शहादत है कि जिस वक्त कुरान करीम नाजिल हो रहा था तो उसको लिखवाया भी जा रहा था। मसलन सूरह बकरा की ही आयत है कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। अब किताब तो वो है ना कि जिसको लिखा जाएगा, किताब खुद कतबा से है, और कतबा के माने आते हैं लिखने के।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کتاب کو کتاب کہا جا رہا ہے وہ کتابی شکل میں، وہ تحریری شکل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھی. ہاں جتنا جتنا قرآن کریم نازل ہو رہا تھا اتنا اتنا اس کو لکھوایا جا رہا تھا. تقریباً 60 کے قریب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کاتبین تھے کہ جو مستقل طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلانے پر آتے تھے اور قرآن کی جو آیتیں نازل ہوئی ہیں ان کو لکھتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا واقعہ دیکھ لیجیے، ان کو اسلام لانے کا کتنا مشہور واقعہ ہے. سبھی اس سے واقف ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے چلے تھے، لیکن اسلام کس طریقے سے لائے جب پتہ چلا کہ بہن نے اسلام قبول کر لیا، بہنوں نے کر لیا. اس واقعے میں ایک چیز ملتی ہے کہ انہوں نے کہا کہ اچھا وہ چیز دکھاؤ جو تم پڑھ رہے تھے. یہ تو واقعی سورہ طٰہٰ لکھی ہوئی تھی، تو ان کی بہن نے کہا کہ میں ناپاکی کی حالت میں ہیں آپ، اس لیے میں بھی آپ کو نہیں دوں گی، آپ پہلے ہاتھ منہ دھوئیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز لکھی ہوئی تھی، اور یہ واقعہ بالکل ارلی پیریڈ کا ہے اسلام کے، یعنی ایسا نہیں ہے کہ یہ مدینہ کا واقعہ ہے بلکہ بالکل ابتدائی دنوں کا واقعہ ہے. اسی طریقے سے قرآن کریم میں ایک آیت ہے کہ ان ہی الا اساطیر الاولین اکتتبھا، یہاں اکتتبھا کا لفظ ہے کہ مشرکین مکہ کی طرف سے یہ اعتراض ہوتا تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے اوپر نازل ہونے والی وحی پر کہ یہ تو پچھلے لوگوں کے قصے ہیں جو محمد نے لکھوا لیے ہیں. اکتتبھا، ہاں یعنی یہ تو باقاعدہ لفظ ہی ہے کہ جو لکھوا لیے ہیں. جی، یعنی یا تو یہ ہوتا ہے کہ جو یہ بتا رہے ہیں، لیکن اگر یہ کہہ رہے ہیں لکھوا لیے ہیں تو اس کا مطلب لکھوانے کا سسٹم تھا. صحیح. تو یہ سسٹم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں انٹروڈیوس ہو گیا تھا، اس کو امپلیمنٹ کر دیا گیا تھا، اور ہر آیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم لکھواتے تھے. بلکہ ایسا ایک حدیث ہے، صحیح حدیث ہے کہ اس میں ایک آیت نازل ہوئی یہ سورہ مائدہ کی، تو فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی زید بن ثابت کو بلاؤ، اور وہ دوات، کاغذ، قلم، تختی جو بھی ان کے پاس میسر ہو وہ لے کر آئیں، اور وہ آیت اسی وقت ان کو لکھوائی گئی. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آیت لکھواتے تھے تو وہ کسی کمرے میں یا پرائیویٹ لائف میں یہ کام نہیں ہوتا تھا، بلکہ یہ پبلکلی ہوتا تھا، مسجد میں بیٹھ کر ہوتا تھا، صحابہ کے سامنے ہوتا تھا. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لکھے ہوئے ٹکڑے کو جس شخص نے لکھا ہے اسی کو عنایت فرما دیتے تھے، الا یہ کہ کوئی اور طلبگار ہو تو پھر اس کو عنایت کر دیتے تھے. لیکن یہ سب عوامی جگہوں پر ہوتا تھا، لوگ اس کے اوپر گواہ بنتے تھے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ جب وہ لکھ رہے ہوں تو باقی لوگ بھی اس کو اپنے نسخوں میں درج کر رہے ہیں. اس کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ جب یہ لکھ لیا کاتب نے تو اب لکھنے والا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھ کر سناتا تھا، تو گویا کہ جو لکھا گیا ہے وہ ویریفائڈ ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. سبحان اللہ. یعنی تو یہ آٹوگرافٹ ہے، یہ آٹوگرافٹ کاپی ہے. زبردست. جی. اب اس کے بعد یہ عنایت کر دی گئی اس کاتب کو یا جس نے بھی اس کو طلب کیا، اور گواہوں کی موجودگی میں مجمع میں دی گئی، تو سب کو پتا ہے کہ یہ آیت جو لکھی ہوئی ہے یہ فلاں صاحب کے پاس ہے. اب جب یہ فلاں صاحب اپنے گھر جائیں گے، اپنے محلے میں جائیں گے، تو وہاں جو دوسرے اصحاب ہوں گے وہ ان سے کاپی کریں گے. لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جو انہوں نے کاپی کی وہ پبلک میں کی ہو. تو اس کی جو فرسٹ کاپی ہے وہ تو آٹوگرافٹ ہے، ویریفائڈ بائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن جو دوسری اور تیسری کاپی ہے یہ ضروری نہیں کہ اس پر گواہ موجود ہوں. واہ، صحیح. تو اس طریقے سے پریزرویشن جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. اچھا، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یعنی ایک تو دیکھے پرائمری موڈ ہے جو کہ اس کی سیفٹی کا ہے کہ وہ ایک اورل ٹریڈیشن بھی ہماری رہی ہے. بالکل. یعنی اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے نا. میرے خیال سے ایک بدترین دشمن بھی جو ہو اسلام کا، اس میں ذرا سی بھی جو ہے سچائی ہوگی تو وہ کبھی اس بات کا انکار نہیں کر سکتا کہ مسلمانوں میں جو قرآن حکیم کی حفاظت کا معاملہ ہوا ہے وہ سب سے پہلے ایک اورل ٹریڈیشن کے طور پہ حفظ کے معاملے میں. اور صحابہ کے بارے میں یعنی آج کے دور میں شاید یہ مشکل ہو جاتا ہے اس چیز سوچنا، لیکن ان کے یہاں یہ معاملہ ہوا کرتا تھا کہ وہ باقاعدہ اپنا نصب یاد کرتے، پورا جو سلسلہ ہے اس کو وہ یاد کرتے تھے. حافظے کا بہت غیر معمولی معاملہ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بارے میں خاصے جو ہیں وہ معروف تھے. تو یہ اورل ٹریڈیشن، اور آج تک یعنی کیا یہ میں کہنے میں ٹھیک ہوں کہ حق بجانب ہوں کہ آج بھی ہم اس کا ایک عکس یوں دیکھتے ہیں کہ نماز میں جو ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، آپ سب کا تجربہ ہے، بتا میں اس لیے رہا ہوں کہ ہم نماز پڑھتے ہوئے اگر قاری سے، امام سے کچھ غلطی ہو جائے، ٹھیک ہے، وہ آ کی جگہ ای کی آواز نکال دے، کوئی لفظ آگے پیچھے کر دے، فوراً پیچھے سے لقمہ آئے گا. جی ہاں. ٹھیک ہے. کیا ممکن ہے؟ یعنی اپنے آپ کو ذرا سا سوچیں ایک لمحے کے لیے، اپنی مخالفت ایک طرف رکھ کے، کہ کیا یہ ممکن ہے کہ کوئی شخص غلط لفظ بول رہا ہو اور پیچھے والا جو ہے نا اس کو لقمہ نہ دے. آپ تراویح جس نے بھی اس کو تجربہ کیا ہے وہ اس بات کو جانتا ہے. تو اس وقت کیا غیر معمولی انتظام ہوگا. تو پہلا اسٹیپ تو دیکھیں یہ اورل ٹریڈیشن کے طور پہ موجود ہے. دوسرا، یاسر بھائی ہمیں بتا رہے ہیں کہ اس کو لکھا بھی جاتا تھا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اندر. تو ٹھیک ہے،
اب اصل میں یہ بات جو ہے ہماری جو بنیاد ہے، بنیادی دلیل کہ قرآن کریم محفوظ ہے اور ہم تک جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اسی انداز اور اسی طریقے سے ہم تک پہنچائے، اس کی جو بنیادی دلیل ہے وہ اورل ٹریڈیشن ہی ہے. اور تواتر، اس کے لیے جو ٹیکنیکل لفظ استعمال ہوتا ہے وہ تواتر ہے. تواتر کی 4 قسمیں ہیں، اس میں جو تواتر طبقہ ہے، تواتر طبقہ عن طبقہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک پوری جنریشن نے پچھلی جنریشن سے کسی چیز کو باقاعدہ اخذ کیا ہو تعلیم و تعلم کے ذریعے، نسل در نسل یہ منتقل ہوا ہو. بالکل. تو صحابہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اب ظاہر ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو خود سورس ہیں، تو اس لیے وہاں پر یعنی اس کا ملٹیپل سورس ہونا کوئی ممکن نہیں ہے. لیکن صحابہ کرام رضی اللہ عنہ پوری ایک جنریشن نے قرآن کریم سیکھا اور اگلی جنریشن کو باقاعدہ سکھایا. تو یہ بنیادی دلیل ہے قرآن کریم اس میں کوئی شک نہیں پڑ سکتا، یعنی یہ قطعی بات ہو گئی. اور یہ کوئی مذہبی ٹرمینالوجی نہیں ہے، یعنی آپ ایپسٹیمولوجی جو ہے وہ اس میں یہی بتاتی ہے. ہم جانتے ہیں کہ جب نسل در نسل شفٹ ہوتا ہے ایک بہت بڑی تعداد دوسرے، تو اس میں پھر جھوٹ کی آمیزش نہیں ہو سکتی، جھوٹ کا امکان محال ہے. تو یعنی یہ پوری جو اورل ٹریڈیشن ہے یہ نسل در نسل ہم تک شفٹ